بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وآل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المهدومين، ولعنة الله على قوم الظالمين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبنانا وأبناؤكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل ونجعل لعنة الله على الكاذبين. ابھی میں اس آیت کی تلاوت کیا ہوں، سورہ آل عمران کی 61 آیت ہے، اس کا ترجمہ اور ترجمہ ہم بیان کریں گے اور اس کی تھوڑی سی تفسیر جو ہے بتا کر اس میں یہ جو لفظ انفسنا ہے اس کے بارے میں کہنا ہے. ویسا یہ آیت بہت زیادہ تفسیر ہے اس کی، جو بعد میں ہم کبھی اہل بیت کے جب ذکر آئیں گے، پوری اہل بیت کا جب ذکر آئیں گے وہ بتائیں گے. اب اس کی پہلے میں ترجمہ سناتا ہوں، یہ جوادی صاحب کا ترجمہ ہے. حق تمہارے پردگار کی طرف سے آ چکا ہے، لہذا خبردار اب تمہارا شمار شک کرنے والوں میں نہ ہونا چاہیے. پیغمبر اب یہاں پر ہے، علم کے آ جانے کے بعد جو لوگ تم سے کٹ حجتی کرتے ہیں، اصل جو میں نے 61 آیت کا ترجمہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے. پیغمبر علم کے آ جانے کے بعد جو لوگ تم سے کٹ حجتی کریں ان سے کہہ دیجئے کہ آؤ ہم لوگ اپنے اپنے فرزند، اپنی اپنی عورتوں، اپنے اپنے نفسوں کو بلائیں اور پھر خدا کی بارگاہ میں دعا کریں اور جھوٹوں پر خدا کی لعنت قرار دیں. یہاں پر یہ واقعہ جو ہے تو میں مختصر ہی بیان کر دوں گا کیونکہ اس کی بہت زیادہ ہو، کہ بھئی جب نجران کے عیسائی آئے حضور سے 3 دن تک بحث کرے اور بحث کرنے کے بعد وہ کٹ جتی پہ رہتا، اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ بھئی تم اپنے نفسوں کو لاؤ، وہ اپنے نفسوں کو لائیں، تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، وہ اپنے بیٹوں کو لائیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، وہ اپنی عورتوں کو لائیں، اور جھوٹوں پر لعنت بھی. یہ مباہلہ ہوا، مباہلے میں جو تو عیسائی جو مباہلہ نہیں کرے اور آپ اس کے سامنے سرنڈر کر دیے اور وہ جزیہ دینے پہ راضی ہو. مگر یہاں پر جو افراد ہیں اور جو نفس کا لفظ استعمال ہو رہا، تم اپنے نفس، نفس کا مطلب ہوتا ہے بالکل اس کی جان، ہماری جان، جان میرا نفس ہی ہے، میرا نفس ہی ہے جب بولتے تھے وہ نفس، اس کی حرکت، ان کی حرکت. رسول اللہ نے جو ساتھ میں لائے تھے نجران کے میدان میں، 4 ہستیاں تھیں، ایک حضرت علی علیہ السلام تھے بطور نفس، نفس رسول، اور بیٹوں کے حیثیت سے امام حسن اور امام حسن السلام، اور عورتوں کے حیثیت سے شہزادی کونین. تو ان چاروں کو لے کے آئے تھے. یہاں پر ہم کو صرف آج میں مولا کائنات کی جو تم فضیلت کی بات کر رہے، تو مولا کائنات نفس رسول تھے. اب تک ہم نے علم کے بارے میں بتایا، اب آج جو ہے تو اس آیت کے لحاظ سے سورہ آل عمران کی 61 آئے، جسے آئے مباہلہ کہتے ہیں، اور اس کی بعد میں پوری کیسا مباہلہ ہوا یہ نہیں بیان کرنا ہے، یہاں صرف اتنا بیان کرنا ہے کہ اس میدان میں لائے نفس رسول کے حیثیت سے حضرت علی علیہ السلام کو لائے، اور کسی کو نہیں لائے، صرف ایک ہی شخصیت کو لائے، حالانکہ وہ انفسنا ہے، جمع کا صیغہ ہونے کی وجہ سے صرف مولا کائنات کو لائے. مولا کائنات کی فضیلت میں یہ بھی ایک بہت بڑی فضیلت ہے کہ آپ نفس رسول تھے، اور جس کا جو ہے تو ثبوت اور دلیل قرآن شریف میں موجود ہے. اور لوگوں سے اس لیے پھر ایک بار آپ یہی دعا کریں کہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ
توفیق دے ان کو کہ ان کو اللہ کی معرفت ہو، رسول کی معرفت ہو، اور حجت خدا کی معرفت ہو، اور حجت خدا کی معرفت ہو، ورنہ ہے تو مولا کائنات کی معرفت ہوگی تو پھر تمام حجت اللہ کی جو تو معرفت رہیں گے. اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو توفیق دے اور خاص طور سے مومنین کو ان کا دامن تھامے ہوئے رہے، اور محشر ان کے ذریعے جو تو ان کو شفاعت حاصل ہو. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، اللہم صلی اللہ علیہ محمد.